अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त हुसैन कासकेली। इंटरटेनमेंट विद हासिल, जैसा कि हम आपको मुख्तलिफ रिपोर्ट्स भी दिखाते हैं, कभी कहीं आपको घुमाने भी लेके चलते हैं और कभी सियासी और समाजी लोगों से बातचीत भी होती है, हमारी इंटरव्यू भी होते हैं। कभी जो महंगाई है उस पर भी उस टॉपिक पर भी हमारी रिकॉर्डिंग होती है कुछ लोगों से जो कमेंट लेते हैं। लेकिन आज ये हमारी जो गुफ्तगू है एक सियासी शख्सियत है, जो सियासी और समाजी शख्सियत है कोटली शहर की, जो म्यूनसिपल कमेटी के साबिक चेयरमैन भी हैं, वाइस चेयरमैन भी हैं और वो साबिक काउंसलर, जनरल काउंसलर भी रह चुके हैं। उसके अलावा वो हमारे शहर की और इधर सरकार की मुख्तलिफ कमेटियों में भी चेयरमैन रहे हैं। जैसे इधर हमारी एक बहुत बड़ी मज़ार है बाबा सलादीन, जो औक़ाफ़ के ज़ेर एहतमाम है, वहाँ उनकी मजहबी अमूर की जो कमेटी है उनके भी चेयरमैन रह चुके हैं। सिविल डिफेंस के चीफ वार्डन भी रह चुके हैं और उनके इसके अलावा आप उस्ताद भी रहे हैं। किसी ज़माने में जो टाइपिंग होती थी उसमें भी उनका सेंटर था, जिसमें इनके बहुत बड़े कोटली में शागिर्द भी हैं। तो दोस्तों जैसा कि आजकल जो माहौल है वो है इलेक्शन का, बलदियाती इलेक्शन भी है और यूनुस साहब, मोहम्मद यूनुस साहब जो आज हमारे मेहमान हैं, इनकी कोटरी में मुख्तलिफ हवाले से इनकी खिदमत भी हैं, जैसे एज ए चेयरमैन या एज ए मजहबी उमूर कमेटी जो है उनकी, और शहरियों में जो ऐसी शख्सियत हैं जिनके पास आराम से लोग आते हैं अपने मसले मसाइल अभी तक भी। और यूनुस साहब ने अपनी एक शॉप भी खोली हुई है जहां अभी तक भी लोगों की खिदमत करते हैं और उनके हर तरह जितने भी डॉक्यूमेंट्स और जो भी ऐसे तरह के जो होते हैं मसले, उसमें भी उनकी मदद करते हैं। तो आइए आज मिलते हैं जो हमारी शख्सियत है, वो है मोहम्मद यूनुस साहब। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो लाल बटन आ रहा है उसको दबाएं और ये जो बेल का बटन है और अपनी राय ज़रूर दें। तो जो आज हमारी शख्सियत है मोहम्मद यूनुस साहब, आइए उनसे बात करते हैं और मिलते हैं उनसे। दोस्तों वो हमारी शख्सियत है मोहम्मद यूनुस साहब। अस्सलाम वालेकुम यूनुस साहब। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यूनुस साहब मैंने तो मुख्तसर आपका तारुफ कराया, नहीं तो माशाल्लाह आप कोटली की और यहाँ बहुत बड़ी शख्सियत हैं, आप चेयरमैन म्यूनसिपल के भी रहे हैं और माशाल्लाह मुख्तलिफ कमेटी में जो मैंने कुछ किया, लेकिन काफ़ी अभी भी ऐसी कुछ चीज़ें रहती हैं जो मैं नहीं बता सका। तो आपसे आज बात जो होगी उन सब बात अमूर पे होगी, लेकिन खास तौर जो बलदियाती इलेक्शन है, क्योंकि आप बलदियाती निज़ाम में भी रहे हैं, नाज़िम जो निज़ाम था, फिर उसके बाद अभी चेयरमैन, पहले चेयरमैन बाद में नाज़िम। अब उस सिलसिले में बातचीत होगी। आप जो है पहले अपना तारुफ कराएं कि मैंने सही तरह तारुफ कराया नहीं, आप अपना थोड़ा खुद तारुफ कराएं। मैं बुनियादी तौर पर एक समाजी कारकुन हूँ। सियासी बाद में मैं समाजी कारकुन हूँ और वही मेरी पहचान है, क्योंकि मैं ये बलदियाती इलेक्शन जो है ये तो 1979 में शुरू हुए और उस वक्त तक मैं अपने आबादी का अपने इलाके में काम करवा चुका था, जिसमें पानी, बिजली, गैस, रोड, लोगों की खिदमत वगैरह। ये उस वक्त मैंने तब 20 साल की उम्र से मैंने ये काम शुरू किया और तकरीबन 30 साल की उम्र में जब मैं पहुंचा तो फिर बलदियाती इलेक्शन हुए। तो 10 साल में मैंने बहुत सारे समाजी काम कंप्लीट कर लिए थे अपने। तो वो मेरी पहचान है, समाजी है, समाजी कारकुन। तो मेरा फलसफा जो है वो ये है कि अपने लिए तो सभी जीते हैं इस जहाँ में, है ज़िंदगी का मकसद औरों के काम आना। तो ये मेरा बुनियादी मकसद है। आज भी समाजी कारकुन हूँ और उसी पर मुझे फ़ख्र है कि बुनियादी वजह ये है समाजी कारकुन होने की कि हर ओहदे के लिए, वो सरकारी ओहदा हो या गैर सरकारी ओहदा, उसकी एक हद बंदी है। डीसी जो है हमारा कैमशोरों का, वो दादू में काम नहीं कर सकता और प्राइम मिनिस्टर हमारा जो है वो इंडिया में काम नहीं कर सकता, मगर समाजी कारकुन जो है वो कहीं भी जा सकता है, उसके लिए कोई हद बंदी नहीं है। क्योंकि मैं आपको एक मिसाल बताऊं, मेरा लंदन में जाना हुआ तो मैंने वहाँ पर एक बोर्ड देखा, लिखा हुआ, उस पर लिखा हुआ था ईदी। मुझे उस पर बड़ा फख्र हुआ कि हमारे पाकिस्तान की शनाख्त ईदी सेंटर, उनका सेंटर था वहाँ पर, उनका यूनिट था खुला हुआ। तो मुझे ये फख्र हुआ कि यार ये हमारे पाकिस्तान। तो समाजी कारकुन के लिए कोई जाग्राफियाई हुदूद जो है ना वो रुकावट नहीं है, आप कहीं भी खिदमत करें। तो मैं अपना फख्र महसूस करता हूँ कि मैं एज समाजी कारकुन हूँ। और फिर बाद में बलदियाती सियासत के हवाले से उसमें मैंने कदम रखा, तो वो उसमें मुझे, मैं खुद नहीं उसमें गया,
लोगों ने मुझे मजबूर किया, जिन्होंने मेरा काम देखा हुआ था उस ज़माने में, उन्होंने कहा कि साहब आपने 10-15 साल तक जो है तो गुमनामी में काम किया, अब ये इलेक्शन हो रहे तो आपको उसमें आना है। मैं मुलाजिम पेशा था, और मगर मैंने उनसे माजरत की कि मैं ये काम नहीं कर सकता, क्योंकि मेरा जो है रोज़ी धंधा जो है वो यही है, मेरी जॉब है। और उस वक्त भी मैं ऑफिसर था जब मैं वहाँ से रिज़ाइन करके इस फील्ड में आया, अल्लाह के फजल से। तो ये तो लोग फैसला करेंगे कि कितनी हद तक कामयाबी हासिल की और किस हद तक कामयाबी हासिल हम नहीं कर सके, ये लोगों को फैसला करना है। मगर जहाँ तक मैं अपने तौर पे कहता हूँ कि हमने कोशिश की अपने पहले दौर में, जब मुकम्मल हमें आज़ादी थी, सियासी कोई हमारे पर इन्फ्लुएंस नहीं था, तो इस शहर के अंदर, कोटी शहर के अंदर, ना तो कोई फायर ब्रिगेड थी, ना कोटी शहर के अंदर कोई ड्रेनेज स्कीम थी, ना कोटी शहर के अंदर पूरे शहर के लिए कोई वाटर सप्लाई स्कीम थी। अल्लाह के फजल करम से वो तमाम चीज़ों का हमने बंदोबस्त किया, ड्रेनेज स्कीम की, वाटर सप्लाई स्कीम दी, रोड गलियों का काम किया, नालियों का काम किया। और जिस इलाके में मैं रहता हूँ, कच्ची आबादी में रेगुलराइजेशन ऑफ कच्ची आबादी का काम किया, जो कि एक बहुत बड़ा मसला था, क्योंकि कच्ची आबादी के लोगों को डोमिसाइल वगैरह या सिटीजनशिप या बाहर जाने के लिए उन्हें बहुत परेशानी का, अपनी कोई यहाँ पर रहाइश को साबित नहीं कर सकते थे, उनकी कोई कानूनी हैसियत नहीं थी। तो उनको एक कानूनी हैसियत उनको दिलाई, आज भी बेचारे शुक्रगुजार हैं। ये तो मेरा बल्दियात के हवाले से था मसला जो नहीं, उसके उसमें आपका एक मुझे जो याद आता है, तो एक गनी शॉपिंग सेंटर भी आपके दौर में बना था, जिसमें गवर्नर थे भाई साहब, जिन्होंने खुला किया था। हाँ, ये भी आपका उसमें शामिल होगा। बहुत अच्छी बात आपने मुझे याद दिलाई। यानी अवामी दौर में, इलेक्टेड ज़माने में, वो कोई पहला हमारा सूबाई सरबराह था। उस ज़माने में माशाल्लाह लगा हुआ था, तो गवर्नर ऐसे वबासी साहब थे, वो हमारे सूबाई मतलब सरबराह थे। तो पहला मौका था कोटी की तारीख में कि कोई सूबाई सरबराह सरकारी दौरे पर कोटी के अंदर आया, कोटी की तारीख में। और वो आए, हमारा एक शॉपिंग सेंटर, बनी शॉपिंग सेंटर के नाम से हमने इसको तामीर किया था। वो हमारे बुजुर्ग काउंसलर थे अब्दुल गनी, जो 1979 में इलेक्ट होकर के आए थे, और फिर उनका इंतकाल हो गया था। उनकी याद में हमने शॉपिंग सेंटर बनाया था, और कोटी शहर का पहला शॉपिंग सेंटर था जो कि बल्दिया कोटी के नाम पे था। ये सब भी मैं जो मुझे भी आपकी जो मालूमात है, तो आपके दौर में एक मेरे ख्याल आप ही के दौर में बना था, या ड्रेनेज सिस्टम जो होता है, ड्रेन सिस्टम, ये वो बना था। अब वो शायद कोटरी शहर में इसके हालात ऐसे हुए हैं तो वो ख़त्म हो गया है। तो उस सिलसिले में क्या कोशिश, वो कौन से सन में हुआ था, आप थोड़ा मुझे अपडेट करें। देखिए, ड्रेनेज स्कीम जो है ये हमारी 1982 में हमने इसका आगाज़ किया था, और 1982 में ही मतलब ये बनी थी। तो 1982 से अगर आप हिसाब लगाएं तो मोर देन 40 ईयर, 40 साल से ज़्यादा तक ये हो गया। तो हर इंसान की भी और हर चीज़ की एक वो होती है, उम्र होती है। तो उसकी तबाही उम्र तकरीबन ख़त्म हो चुकी है, और जगह जगह से टूट फूट का शिकार है। उसको रिनोवेशन की ज़रूरत है। साहिब इक़्तिदार जो है उनको ज़रूरत है कि इस जानिब नज़र करें, क्योंकि आपने देखा होगा कि उसकी बुनियादी वजह ये है कि हमारे यहाँ हर वक्त गली कूचों में कभी किसी मोहल्ले में पानी भरा हुआ, कभी किसी मोहल्ले में पानी भरा हुआ, कभी यहाँ की ड्रेनेज फेल हो गई, कभी वहाँ की ड्रेनेज फेल हो गई। वो इस वजह से है कि वो अब काम करने के काबिल नहीं है, रिनोवेशन मांगती है या उसको रिप्लेस किया जाए, और बहुत बड़े खर्च की इसके अंदर ज़रूरत है। हमारी इस सिलसिले में हमारे एमपी साहब से बात भी हुई है, तो उन्होंने कहा तो है कि हमारी तकरीबन 1 अरब रुपए की स्कीम हमने कोशिश की, मंजूर कराई है। तो मैंने उनसे ये अर्ज़ किया था कि अगर आपने ये स्कीम 1 अरब रुपए की मंजूर कराई है, तो आपको पास पॉकेट में 2 अरब रुपए होना चाहिए। तो उन्होंने कहा ये क्यों? तो मैंने कहा जिस वक्त आप ये ड्रेनेज स्कीम दोबारा डालेंगे तो पूरा शहर मोहनजोदड़ो बन जाएगा, खंडर हो जाएगा, और फिर आपको उसको जो हर गली कूचों को पक्का कराना पड़ेगा। इतना ही पैसे आपको और चाहिए। बहुत बड़ा खर्च है और बहुत बड़ा मंसूबा है, और हमें दुआ भी करते हैं और कोशिश भी करेंगे कि अल्लाह ताला वो हमारे जो साहिब इक़्तिदार हैं, हमारे बड़े जो हैं, उन्हें अल्लाह ताला तौफीक दे के इस जानिब भी तवज्जो दें, वरना हम बहुत बड़े एक मुश्किल में फंस जाएंगे अगर इस पर तवज्जो नहीं दी गई। यूनुस साहब, बिल्कुल शहर कोटरी शहर एक छोटा सा शहर है, लेकिन जो आप अपने दौर, उसके बाद जो है आप क्या समझते हैं कि फिर जो दूसरे दौर आए हैं, चेयरमैनी का भी आया है,
اس کے بعد کچھ دور جس میں بلدیاتی نظام بھی نہیں تھا، یعنی لوکل باڈیز کا، تو اس دوران اتنا کام نہیں ہوا، اور ابھی شہر کو کیا ضرورت ہے، تو یہ اس سلسلے میں آپ بتائیں۔ دیکھیے ضرورت اس بات کی ہے ٹو بی ویری فرینک کہ بلدیاتی ادارے جو ہیں انہیں جب تک ہم خود مختاری نہیں دیں گے تو بلدیاتی ادارے جو ہیں وہ اپنے پیروں پر کھڑے نہیں ہو سکتے۔ ہم اس سلسلے میں عرض کروں گا کہ بلدیاتی ادارے جنہوں نے اپنا کام دکھایا وہ بدقسمتی سے ماشاء اللہ کے دور میں تھے، چاہے وہ ضیاء الحق کا دور ہو، چاہے وہ پرویز مشرف کا دور ہو، اس زمانے میں بلدیاتی اداروں نے بہت اچھا کام کیا اور فنڈز وغیرہ ہر چیز کی فراہمی تھی، اور جن اداروں نے جس شہر کے لوگوں نے کوشش کی انہوں نے اپنے شہروں کو بنا لیا، جہاں کے لوگوں نے کوشش نہیں کی وہاں پر ترقیاتی کام نہیں ہو سکا۔ تو ابھی بھی میری یہ گزارش ہے، درخواست ہے اور مشورہ بھی ہے یہ، کیونکہ میں نے تقریباً 40 سال کا عرصہ اس فیلڈ میں گزارا ہے اور مجھ سے زیادہ شاید کوئی بھی اس فیلڈ میں اتنا نہیں ہوگا ایک بار، تو یہ کہوں گا کہ بلدیاتی اداروں سے جو ہے انفلوئنس ختم کریں، رکاوٹیں ختم کریں، جب تک کہ رکاوٹیں ہوں گی اور انفلوئنس ہوگا، انٹرفیئرنس ہوگی تو بلدیاتی ادارے اپنے پیروں پہ نہ تو کھڑے ہو سکیں گے اور نہ صحیح طریقے سے کام کر سکیں گے۔ یو صاحب، آپ سے تو باتیں چل رہی ہیں، لیکن میں نے جو کوٹھی شہر میں دیکھا، جو پچھلے 4 سال تھے جس میں آپ وائس چیئرمین بنے، حالانکہ اس میں بہت سی ویوز تھے کہ ایک آپ جو ایک سینئر آدمی تھے پہلے چیئرمین بھی بنے، اور بعد میں جو چیئرمین آئے اور اس نے 4 سال میں جو دیکھا جائے، آپ خود ایمانداری سے یہ بات کریں گے کہ کچھ وہ کام نہیں ہوا جو 4 سال میں ہونا چاہیے تھا، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے، اس میں سب سے بڑا قصور یا خامی ہماری گورنمنٹ کی ہے۔ سندھ لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2013 کے تحت لوکل باڈی سسٹم میں وائس چیئرمین کو کوئی اختیارات نہیں دیے گئے۔ اب جب وائس چیئرمین کے پاس کوئی اختیار ہی نہیں ہے تو وہ کوئی کام کرنے کے قابل نہیں ہوتا۔ کاش، اور یہ ایک کنونشن ہوا صرف، سندھ لوکل گورنمنٹ کنونشن وزیر اعلیٰ کے ہاؤس میں ہوا، اس میں ہم گئے تھے، اس میں میں نے ہی یہ مطالبہ کیا تھا سب سے پہلے کہ بھائی وائس چیئرمین کی کیا پوزیشن ہے، آپ نے اس کو ڈمی بنایا ہوا یا اس کے کچھ اختیارات بھی ہیں؟ تو اگر آپ گورنمنٹ اس کو کچھ اختیارات دیتی تو گورنمنٹ کے کام میں آسانی ہوتی، ہم اس کی کوئی مدد کر سکتے۔ تو جہاں پہ چیئرمینوں نے وائس چیئرمین کو اپنے طور پہ کوئی اختیارات دیے ہیں وہ تو انہوں نے کیے، مگر جہاں چیئرمین کی جانب سے وائس چیئرمین کو کوئی اختیارات نہیں دیے گئے سرکاری طور پر، تو وہاں پر جو ہے وہ وائس چیئرمین تو بالکل یعنی بری زمہ ہے۔ اچھا، اب دوسری بات یہ کہ ہمارے یہاں کوٹھی شہر کے حوالے سے یا جنرلی میں یہ بات کرتا ہوں کہ ہمارے یہاں کا سسٹم جو ہے، کوٹھی شہر میں ہمارے کچھ پیسے تھے، وہ 5 لاکھ روپے پر ہیڈ ہمارے کونسل کے حساب سے ملتے تھے، مگر ہمارے کھاتے میں وہ آئے تو صحیح، مگر وہ کہتے کہ جی آپ کی سیلری اتنی زیادہ ہیں کہ وہ جو پیسے آ رہے تھے 5 لاکھ روپے پر ہیڈ پر کاؤنسل، یعنی ہمارے 60 لاکھ روپے جو آ رہے تھے، وہ کہتے ہمارا خسارہ تھا تنخواہ میں، ہم اس کو پورا کر رہے تھے۔ نہیں، یہ کر سکتے ہیں ویسے قانون جو اس میں ہے، رول ہے کیا جیسے کہ اگر 5 لاکھ آ رہے ہیں ڈیولپمنٹ کے ہر وارڈ کے لیے، وہ آپ کسی اور اس میں خرچہ کر دیتے ہیں ہیڈ میں، تو یہ کر سکتے ہیں؟ نہیں، وہ مطلب وہ بندے کے اکاؤنٹ میں آتے تھے اصولی طور پہ، تو وہ ڈیولپمنٹ فنڈ تھا اور اس کو اس کاؤنسلر کی ثوابدید پہ رکھنا چاہیے تھا کہ وہ اپنے علاقوں میں کام کرتا، مگر بدقسمتی سے بلدیہ کوٹے کے حوالے سے بات کرتا ہوں کہ وہ ہم میں سے پورے کاؤنسل میں سے کسی وارڈ میں وہ پیسے خرچ نہیں کرتے، اس لیے ہم مجبور تھے کہ ہم کوئی ڈیولپمنٹ ورک نہیں کرا سکے، اس لیے جو ہے آپ کو ڈیولپمنٹ ورک جو ہے کرنا ہے۔ یوں صاحب، عام طرح دیکھ رہے ہیں کہ جو یہ نچلی سطح کا نظام ہے، جیسے ایم این ایم پی ایسے لوگ وہاں تک پہنچنے میں عام آدمی نہیں پہنچ سکتا ہے، یہ نظام ہے ہی عام آدمی کے لیے کہ بھائی کاؤنسلر ہے، چیئرمین ہے، وہ اس سے کام کرانا، اس پر پہنچنا آسان ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو نظام یہ ہے، اس جو لوگوں کی جو امیدیں ہیں، جو جس طرح وہ نظام بنایا گیا، وہ اس پہ پورا اترتے ہیں، ہونا چاہیے، جہاں جس طرح آپ 4 سال آپ نے ابھی 4 سال کا ذکر کیا اس میں ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں ابھی جو موجودہ الیکشن ہو رہی ہے
تو اس میں یہ جو بات ہے لوگوں کے ذہن میں امیدیں ہیں کہ بھائی جو کاؤنسلر ہوگا ہمارا چیئرمین ہوگا وہ ہم میں سے ہی ہوگا اور وہ کام کر سکے گا یا نہیں کر سکے گا. ابھی جو خبر سننے میں آئی تھی ہمارے، وہ تو یہ تھی کہ ابھی جو ہماری سندھ گورنمنٹ نے جو امینڈمنٹ کی ہے لوکل گورنمنٹ ایکٹ کے اندر، وہ انہوں نے اس کو جو لوکل باڈی کو بالکل مفلوج کر دیا. میں نے اس کا مطالعہ نہیں کیا، مگر یہ پٹیشن ان کی طرف سے داخل بھی کی گئی ہے، ان کے معاہدوں میں بھی آپ نے سنا ہوگا کہ انہوں نے اس کو بالکل جو ہے بے دستپا کر دیا، بالکل پاور لیس کر دیا. اگر وہی نہیں پاور لیس مقصد اس میں جو پہلے جو چیئرمین کو ابھی اختیارات میں ان کو اختیارات نہیں ہے، مطلب چیئرمین یا میئر جو ہوگا اس کو وہ اختیارات نہیں ہوں گے. تو جب اختیارات نہیں ہوں گے فنڈس کے اور بہت ساری باتیں جو پھر یہ نظام کس کام کا؟ تو یہی اس پہ شور مچ رہا تھا، جس پہ ایم کیو نے گورنمنٹ کو لکھا کہ بھائی ہمیں، آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ملک کی سیاست میں یہ چیز بھی آئی تھی کہ پیپل پارٹی ایم کیو ایم نے اس شرط پر پیپلز پارٹی کے ساتھ معاہدہ کیا تھا کہ ہم نواز شریف کو یا جو ہماری موجودہ گورنمنٹ ہے اس کو اس صورت میں سپورٹ کریں گے کہ لوکل باڈی ایکٹ کو وہ ہمارے مطالبات کے مطابق جو ہے پاور لیس نہیں کریں گے اور بااختیار بنائیں گے. اس پر پیپل پارٹی نے ان سے بلال بھٹو زرداری صاحب نے، ان لوگوں نے اس کو ایگری کیا تھا کہ بھائی ہم آپ کو پاور دیں گے اور جو اختیار ہونا چاہیے لوکل باڈیز کو ہم دیں گے. میں آپ سے عرض کروں کہ جب آپ لوکل باڈی کی بات کرتے ہیں اور اختیارات کی بات کرتے ہیں تو میں آپ سے کہتا ہوں کہ صاحب ان کو 1979 کا جو بلدیاتی اختیار ہے وہ ان کو دے دیا جائے آنکھ بند کر کے. ہم روزانہ جو امینڈمنٹ کرتے ہیں اس سے ترقی نہیں ہوگی. اس کا آپ کہیں گے وہ کیا تھا اور اس میں کیا فرق تھا. اختیارات کی بات بتاتا ہوں کہ ہمارے یہاں جو ہمارے ممبر تھے، ہمارے 12 14 20 ممبر تھے، ایک سائڈ پہ وہ بیٹھتے تھے سارے کاؤنسل، دوسرے سائڈ پہ اب تو سب ڈویژن نہیں رہا، اس وقت کے سب ڈویژنل آفیسر جس میں ایس ڈی ایم بھی شامل تھا، ایس ڈی او وابڈا، ایس ڈی او الیکٹریسٹی، ایس ڈی او ریلوے، ایس ڈی او اریگیشن، جو بھی افسر جتنے ہمارے موقع وہ بھی ہمارے ممبر ہوتے تھے. ایک سائڈ پہ وہ بیٹھتے تھے اور چیئرمین جو تھا جب اجلاس ہوتا تھا مجھ سے پوچھتے تھے بھائی وابڈا سی بھائی آپ کھڑے ہو جواب دیں، یہ ہمارے ممبر کی شکایت ہے کیوں نہیں لائٹ آ رہی وہاں پہ. وہ کھڑے ہو کے جواب دیتا تھا بھائی یہ وجہ یہ ہے. اچھا یہ کب تک فائل ہوگا صاحب؟ 2 دن لگے ہیں. ہم اپنے سیکرٹری کو کہتے ہیں سی ایم او کو کہ بھائی یہ 2 دن تک ان کی انتظار کریں اور پھر اگلی میٹنگ میں اس کی رپورٹ کریں. آفیسر وہ جو ہے ہماری اس پہ جو کاؤنسل کے تابع ہوتا ہے اب وہ اختیار نہیں ہے. اب ہم آفیسر کے دروازے پہ کھڑا ہوتا ہے ہمارا کاؤنسل جا کر کے ٹائم لے کر کے ملتا ہے مختار کرتے، تو اختیار نہیں ہے ہمارے پاس کچھ بھی نہیں. یہ صاحب ابھی تو جو آپ نے لوکل باڈیز پر آ رہے ہیں، لیکن ابھی آپ ایز اے چیئرمین آپ چیف وارڈن رہے ہیں سول ڈیفینس کے، تو سول ڈیفینس جو ہے اس وقت کیا سمجھتے ہیں وہ ایکٹیو ہے یا آپ کے دور میں ایکٹیو تھی؟ جو اس کا کام ہے وہ ایسے ہے تو ایک خدائی خدمت ہے، بغیر جو آپ جو ہوتے ہیں اس میں وہ لوگ بغیر تنخواہ کے کام کرتے ہیں، بغیر کسی معاوضے کے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں سول ڈیفینس کو ایکٹیو ہونا چاہیے یا ابھی ایکٹیو ہے نہیں ہے، کیوں نہیں ہے؟ دیکھیں میری زندگی کے مختلف شعبے وہ اس پہ میں پھر آپ سے بعد میں بات کروں. اس میں سے ایک ہی شعبہ میرا سول ڈیفینس کا بھی، اس کی میں نے پنجاب میں ٹریننگ کی. اچھا پنجاب میں ٹریننگ کی تو اس میں جب ہم نے سول ڈیفینس کی بات کی تو میں اس کی اہمیت کی بات بتاتا ہوں کہ سول ڈیفینس کی اہمیت کیا ہے. وہاں پر انہوں نے بولا کہ دیکھیں ابھی جس وقت وار ہو رہی ہے ہماری وار جو ہے یہ روایتی طریقے کی وار ہے. آئندہ مرتبہ جو کبھی بھی وار ہوگی تو وہ ہماری ایٹامک وار ہوگی. اور یہ جو روایتی طریقے کے ہمارے ہیں کہ بالٹی ایک دے دی، ریت کی بوری دے دی، رسہ دے دیا، کلاڑی دے دی، وغیرہ وغیرہ جو ہم جانتے ہیں، اس سے وہ ایٹامک جو حملہ ہوگا نا اس کو آپ نہیں کور کر سکتے. اس کی وہاں پر انہوں نے تعلیم دی، ہمیں ٹریننگ دی کہ اگر ایٹامک حملہ ہوتا تو ہمیں اس میں پھر سول ڈیفینس آپ کے آگے آئے گی کہ سول ڈیفینس کا کیا رول ہونا چاہیے. اچھا پھر اس کے اندر میں نے پھر اس کی سول ڈیفینس میں اس کے علاوہ پھر ہمارا وہ اس کا بھی ہوتا ہے جس میں زخمیوں کا علاج وغیرہ کرتے ہیں، وہ اس کی بھی ٹریننگ میں نے مطلب وہاں پہ لی کہ اگر ہو جائے کوئی زخمی ہو جائے تو آپ ریسکیو کیسے کریں گے، کیا کریں گے، یہ تمام باتیں اس سے ہم نے بہت بڑا کام کیا. جس وقت سیلاب آیا تھا،
सिविल डिफेंस को हमने एक्टिवेट किया था और हमारे रजाकार वहाँ पर काम कर रहे थे। सिविल डिफेंस को हमने जब भी 14 अगस्त हुआ, 23 मार्च हुआ, रबी अव्वल का महीना हुआ, कौमी अय्याम जो भी हुआ, हमने सिविल डिफेंस को अपने गाँव में एक्टिवेट किया। उन्होंने हमारे साथ शहर में मदद की, मुहर्रम के जुलूसों में उन्होंने हमारे साथ काम किया। इसके अलावा कुदरती आफत जब भी आई शहर में, लिसानी हंगामे हुए, सिविल डिफेंस हमारे साथ थी। और इस तरीके से सिविल डिफेंस जो तो हमारा हराबंद था। और कभी भी किसी वक्त हम सिविल डिफेंस को जब भी एक्टिवेट करते हैं तो वहाँ पर मगर क्योंकि वो जो बिला मुआवजा काम करते हैं, मगर देखने में आया कि सिविल डिफेंस का रोल कम से कम तर सिंध में, पूरे सिंध में वो रोल नहीं है जो उनका होना चाहिए। नहीं, जैसे आपने भी जिक्र किया, हमने भी देखा है कि मुहर्रम में या जैसे रबी अव्वल होता है, जुलूस वगैरह निकलते हैं, इस तरह के जो होते हैं, या जैसे आपने सैलाब का जिक्र किया, तो ये क्यों एक्टिव में, इसलिए कि आप चीफ वार्डन रहे हैं, उसकी वजह क्या है? अगर इसके एक्टिव होने से क्या फायदे हो सकते हैं? देखिए, जब 1971 की जंग हुई और 1965 की जंग हुई, मैं उस वक्त भी मेंबर था, वार्डन था उस वक्त सिविल डिफेंस का, 71 की जंग में भी और 65 की जंग में भी। तो हमने ये ट्रेंचेस खोदते थे, खंदक जिसको कहते हैं, वो हमने खंदक के खुदवाए, लोगों को रेस्क्यू किया, उनको ट्रेनिंग दी कि अगर हमला हो जाए तो किस तरीके से उनको अपने आप को महफूज करना है। सायरन को उनको तरगीब दी, उनको ट्रेनिंग दी। और फिर उसके बाद अगर हमला हो जाए तो आपको कहाँ चले जाना है, क्या करना है, स्कूलों में हमने ट्रेनिंग दी। वो सिविल डिफेंस का हिस्सा था, वो भी था। तो अमन में सिविल डिफेंस का हिस्सा है और वार में भी सिविल डिफेंस का हिस्सा है। इसका बहुत बड़ा रोल है, जो कि हमारे पूरे सिंध में हमने देखा कि इसकी अहमियत को इतना ज़्यादा नहीं, उसका फंड ना होना है या उनका मुआवजा ना होना जो है वो है, या कोई और वजह है इसको एक्टिव नहीं किया जाता सिविल डिफेंस को? नहीं, ये तो नहीं मालूम कि इसमें दरअसल क्या है कि हमारे यहाँ इसकी अहमियत को मैं तो पूरे सिंध लेवल की बात करूँगा कि इसका पंजाब में बहुत ज़्यादा इसकी अहमियत है। हाँ, उसका क्या है, अब सिविल डिफेंस की जब ट्रेनिंग हुई तो उन्होंने हमें ये बताया कि देखें, जब कभी भी कोई नई बिल्डिंग हो, जब भी कोई नई बिल्डिंग बने, आपका कोई प्लाजा बने, तो आपको उसके बेसमेंट ज़रूर बनानी है। अच्छा। पंजाब में अब जितनी बड़ी इमारतें बन रही हैं ऊंची बिल्डिंग, उसके अंदर उनका बेसमेंट जरूर है। अच्छा, बेसमेंट में 2-3 फायदे हैं। एक तो आप वहाँ कार पार्किंग कर सकते हैं, जी जी, मार्केट भी कायम कर सकते हैं, खाली भी छोड़ सकते हैं। मगर सबसे बड़ी वजह जिस चीज़ को मद्देनजर रख कर ये बेसमेंट बनाई जाती है, जिस वक्त एटमी हमला हो, खुदा ना खास्ता, जिसके कभी भी हो सकता है, तो सबसे महफूज जगह है वो बेसमेंट। जब भी अगर हमला खुदा न खास्ता इसका होता है तो आपके लिए यही है कि सबसे ज़्यादा महफूज जगह बेसमेंट। ये क्या है, सिविल डिफेंस की ट्रेनिंग। दोस्तों, जैसे यूनुस साहब की मैंने आपको बताया कि ये वक्त ब वक्त मुख्तलिफ जिम्मेदारियाँ संभालते रहते हैं। जैसा कि यूनुस साहब ने बताया कि औकाफ की जानिब से जो बाबा सलाहुद्दीन की मज़ार है वहाँ तो मजहबी अमूर की जो कमेटी है उनके भी चेयरमैन, उसके अलावा यहाँ जो पोटरी में ईद मिलाद, मरकज़ी ईद मिलाद नबी कमेटी के भी चेयरमैन हैं। तो अब यूनुस साहब से वही पूछते हैं कि जो हमारे पोटरी शहर है उसमें जो ये मजहबी नात ख़्वानियाँ वगैरह, जहाँ ये जो बाबा सलाहुद्दीन का मेला जो बहुत मशहूर है सिंध का, उस सिलसिले में यूनुस साहब से पूछते हैं, वो सवाल करते हैं उस सिलसिले में। जी भाई, मुझे ये इजाज़त हासिल है कि मज़ार दरगाह बाबा सलाहुद्दीन जो है वो मैंने ही औकाफ डिपार्टमेंट के हवाले की अपनी निगरानी में, क्योंकि मैं मुतक़िद भी था, इनका अक़ीदतमंद भी था और वहाँ के हालात देखा करता था। आपस में 2 ग्रुपों में वहाँ पे झगड़ा हुआ और वो एक लंबी कहानी है। तो मैंने उस झगड़े फटे फसाद से बचने के लिए इसको औकाफ डिपार्टमेंट से रिक्वेस्ट की, मैं इसको आप अपनी तहवील में लें। तो औकाफ डिपार्टमेंट इसको अपनी तहवील में लिया और मुझे उसका मजहबी उमूर कमेटी जो होती है दरगाह बाबा सलाहुद्दीन की, उसका मुझे चेयरमैन बनाया। तो ये तकरीबन 1980 से लेकर मैं और तकरीबन 20 साल तक दरगाह बाबा सलाहुद्दीन का चेयरमैन रहा। और उसके अलावा एक वक्त ऐसा आया जब हमारी पहली चेयरमैनशिप थी 1980s की, उसके अंदर गवर्नमेंट ने ये अहकाम दिए थे कि जो जिस काउंसिल का चेयरमैन होगा उसके हुदूद के अंदर जितनी दरगाहें आती होंगी उसका वो चीफ एडमिनिस्ट्रेटर होगा। हालांकि आपको पता है चीफ एडमिनिस्ट्रेटर जो है सिंध लेवल पर एक ही होता है,
اور 20-21 گریڈ کافی سب ہوتا ہے، تو میں ایز اے چیف ایڈمنسٹریٹر بھی میں رہا درگاہ بابا صلاح الدین کا، یہ اعزاز بھی مجھے حاصل ہے۔ اور اس کے علاوہ جو محلے کی ہماری مسجد ہے جسے محمدی مسجد کا نام ہے، تو اللہ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ اعزاز بخشا کہ یہ میرے تخیل میں بات آئی کہ محلے کے اندر ایک مسجد ہونی چاہیے۔ تو دوستوں سے مشورہ کر کے یہ بات میں آپ کو بتا دوں کہ میں 1965 سے مہاجر کالونی کی انجمن فلاح بہبود کا جنرل سیکرٹری، ماشاءاللہ، وہیں سے میں نے اپنے اس سماجی کام کا آغاز کیا، جس میں نالی، روڈ، گلی کوچے اور سدے کے تمام جب کمپلیٹ ہو گئی تو میں نے کہا اب یہاں پر ایک مسجد بھی ہونا چاہیے تاکہ جو ہے لوگ آسانی سے اپنی عبادت کر سکیں۔ تو اس سلسلے میں یہ ہم نے زمین حاصل کی، وہاں پر اس کو مسجد تعمیر کی، اور اس کے بعد جو ہے وہ میں جنرل سیکرٹری تھا میں انجمن فلاح بہبود مہاجر کالونی کا۔ پھر جب یہ مسجد تعمیر ہوئی تو میں اس کا سرپرست اعلیٰ رہا، جو کہ تاحال میں اس کا ہوں، میرے پاس ابھی تک یہ عہدہ ہے مرکزی مطلب سرپرست اعلیٰ کا۔ تو اللہ کا شکر ہے کہ مسجد تعمیر ہوئی، پھر ہم نے اس کے اوپر جو ہے توسیع کے لیے ہم نے اس کو کم از کم آج سے 5 سال پہلے اس کو ہم نے ایک پلاٹ لے کے رکھا تھا، کبھی بھی توسیع کرنا پڑے تو اللہ کا شکر ہے کہ آج یہ توسیع بھی ہو گئی اور یہ مسجد ہماری بڑی ہو گئی۔ اور ابھی حال میں ہی میں نے اس میں اپنے طور پہ اللہ تعالیٰ نے مجھے توفیق دی کہ میں نے اپنے پیسے بھی اس میں انویسٹ کر کے مسجد کو سولرائز کرا لیا، مسجد میں سولر سسٹم بھی ہے۔ ہاں، اچھا، ابھی آتے ہیں وہ مرکزی عثمان نبی کا جو اچھا، پوٹری تو کے مذہبی ذوق تو تھا مجھے نا، جی تو ہم نے یہ 12 ربیع الاول کے مہینے کے حوالے سے یہ تھا کہ ہمارے شہر کی مختلف تنظیمیں تھیں، چھوٹی چھوٹی، جو اپنے طور پہ شاعر شاد طریقے سے اپنے طور پہ یہ سرکار کی محفلیں منعقد کرتے تھے، جس میں مرکزی محافل بھی تھی اور علماء کرام کا وعظ وغیرہ تھے اور مختلف اسکول وغیرہ کے پروگرام تھے۔ تو محسوس ہم نے یہ کیا کہ اگر اس کو سینٹرلائز کر دیا جائے، شہری لیول پہ تمام تنظیمیں ضم کر کے کوئی ایک تنظیم ایسی بنائی جائے جو کہ پورے شہر کی نمائندگی کرے، اس حوالے سے دوستوں کے مشورے سے، بزرگوں کے مشورے سے ہم نے مرکزی عید میلاد النبی کمیٹی کے نام سے ایک کمیٹی تشکیل دی، جس کو آج تقریباً 23-24 سال مکمل ہو چکے ہیں۔ میں تقریباً 92 اس کا ہم نے بنیاد ڈالی، جس میں شہر کے مذہبی ذوق رکھنے والے لوگ، نعت خواں، ہم نے اس پلیٹ فارم سے اللہ کے فضل و کرم سے نعت خواں بھی پیدا کیے، اچھے اناؤنسر بھی پیدا کیے، مقرر بھی پیدا کیے، اور نمازی بھی اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے اللہ تعالیٰ نے بنائے، مگر اس میں ہماری مرکزی نبی کمیٹی کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے۔ مرکزی نبی کمیٹی جو ہے وہ کام یہ کرتی ہے کہ گھر گھر جا کے، محلے محلے میں جا کر کے اس کے رسول کو جو ہے وہ اجاگر کرتی ہے اور یہ پیغام پہنچاتی ہے کہ بھائی اس کے رسول جو ہے وہی ہماری میراث ہے، وہی ہمارا اثاثہ ہے، وہی ہماری زندگی ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہے کہیں تقاریر کے مقابلے ہیں، کہیں نعت خوانی ہے، کہیں محفل سماع ہے، کہیں مذاکرہ ہے، کہیں مباحثہ ہے، کہیں جلسے ہیں، کہیں جلوس ہے۔ مرکزی میلاد النبی کمیٹی کو یہ اعزاز حاصل ہے کہ پورے شہر سے ایک مرکزی جلوس جو ہے لے کر کے نکلتی ہے، جو کوٹی شہر سے چکر لگاتے ہوئے حضرت بابا صلاح الدین رحمۃ اللہ تعالیٰ کے درگاہ اقدس پر اختتام پذیر ہوتا ہے، اور یہ ہر سال یہ ہوتا ہے۔ اور میں تو تنہا ہی چلا تھا جانب منزل، مگر لوگ آتے گئے، قافلہ بنتا گیا۔ تو ہمارے شروع میں چند نعت خواں ہمارے کوٹی شہر میں ہوتے تھے، اس وقت تقریباً جو ہے ہمارے پاس تقریباً 50 کے قریب نعت خواں ہیں، اچھے نعت خواں ہیں جو کوٹی سے نکل کر کے اور پورے سندھ میں نمائندگی کر رہے ہیں۔ مرکزی عید میلاد النبی کے پلیٹ فارم سے یہ اعزاز ہمیں حاصل اللہ تعالیٰ کی توفیق سے حاصل ہوا، اس کے رسول سے حاصل ہوا۔ دوستوں یہ بات بتاتے چلوں کہ کوٹری ایک ایسا منفرد شہر ہے جہاں پورے ماہ مبارک نعت محفل چلتی ہیں اور پوری رات وہ پورے یہ ربیع الاول کا مہینہ ہوتا ہے۔ دوستوں جیسا کہ ابھی یونس صاحب سے مختلف پہلو پر ہماری بات ہوئی، تو ابھی پھر بات آتی ہے کہ یونس صاحب کہیں گے آخر میں ہمیں جو یہ بلدیاتی الیکشن ہو رہی ہیں تو
جو ہماری عوام ہے، جو یہ دیکھنے والے ہیں، اور جو ضلع جامشور ہے، وہ کوٹری کی جو عوام ہے، اس کو آپ اس سلسلے میں یونس صاحب کو کہیں گے کہ کیا میسیج دیں گے کہ اس وقت جو نمائندے ہیں، جیسے آپ نے نظام بتایا تو اس وقت وہ نظام اس سے تھوڑا کمزور ہے اختیارات کے حوالے سے، تو آپ کیا کہیں گے اپنے یہاں کے ووٹرس کو، یہاں کے جو آپ کو ماشاء اللہ چیئرمین، وائس چیئرمین اور مختلف عہدوں پر رہے ہیں، تو یہ کیا میسیج ہے؟ اور تھوڑا کیمرہ کو دیکھ کر یونس صاحب آپ دیکھیے، اب جو جونیئرس ہمارے آج اس فیلڈ میں آ رہے ہیں، کینڈیڈیٹس ہیں، تو میں عرض صرف یہ کرنا چاہوں گا کہ دیکھیں، صرف الیکشن کے لیے نامینیشن پیپر بھر دینا یا الیکشن لڑ لینا کافی نہیں ہے. کہیں بھی کسی فیلڈ میں ہم جائیں تو اس کا ہمیں پس منظر معلوم ہونا چاہیے کہ ہمیں کیا کرنا ہے. سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ جو بھی کینڈیڈیٹ الیکشن کے لیے یہاں پر آ رہا ہے، سب سے پہلے تو اس کا کوئی بنیادی کام ہونا چاہیے کہ عوامی خدمت کا اس کا کوئی ریکارڈ موجود ہے یا نہیں ہے. اس نے کبھی کسی کی خدمت کی ہے، کبھی دکھیوں کی کوئی مدد کی ہے، 2-4 لوگوں کے کام کیے ہیں، لاشیں اٹھائی ہیں، زخمیوں کو اسپتال تک پہنچایا ہے، یا کوئی بھی ایسا نیکی کا کام کیا ہے اپنے آبادی کے لیے جس حوالے سے وہ مشہور ہے. مزدوروں کی مدد کی ہے، غریبوں کی مدد کی ہے، راشن تقسیم کیا ہے، یا کوئی بھی قدرتی آفات میں، سیلاب میں، آندھی میں، طوفان میں کبھی اس کی مدد کی ہے، ان کا کوئی ایسا ریکارڈ ہے. تو اگر ایسا ریکارڈ ہے تو ہم یہ سمجھیں گے کہ انہیں عوامی خدمت کا جذبہ ہے اور انہیں آنا چاہیے. تو چند لوگ آپ کو ضرور ایسے ملیں گے جن کا ریکارڈ ہے. اگر ایسا ریکارڈ نہیں ہے اور انہیں شوق ہے تو پہلے انہیں اس جانب توجہ دینی پڑے گی کہ بھائی ہمیں کرنا کیا ہے بلدیہ میں جا کر، کیا بلدیاتی، کیا ہماری ضروریات ہے. صرف نالی، روڈ صفائی یہ مقصد نہیں ہوتا بلدیاتی اداروں کے کونسلوں کا کہ وہاں بیٹھ کر صرف نالی اور روڈ کی صفائی کی بات کریں. ہمیں ایجوکیٹ کرنا اپنے لوگوں کو، ہم نے صحیح سمت میں لے کر کے جانا ہے. کونسلر کی بڑی ذمہ داری اور نمائندہ ہوتا ہے. دیکھ لیں اسکولوں میں کیا ہو رہا ہے، بچے پڑھ رہے ہیں نہیں پڑھ رہے ہیں، ٹیچر پڑھا رہے ہیں نہیں پڑھا رہے ہیں، اسکول کھل رہے ہیں نہیں کھل رہے ہیں، تعلیم کا کیا معیار ہے اور ہمارے یہاں اخلاقیات کا کیا معیار ہے. کونسل کی یہ بھی ذمہ داری ہے. مہنگائی ہو رہی ہے نہیں ہو رہی ہے، یہ تمام چیزیں اس کو نظر رکھنی. کونسل کی اگر اتنی بڑی ذمہ داری لینے کا اس کو شوق ہے تو پھر اس میدان میں آئے خود ہے. اگر نہیں ہے تو خالی الیکشن لڑ کے اور کونسل کا ممبر بن جانا میرے حساب سے جو ہے ناکافی ہے. دوستو، آج کی جو ہماری شخصیت تھی محمد یونس صاحب، بہت اچھی باتیں ہوئی شہر کے حوالے سے اور عام طرح جو باتیں ہماری ہیں اس حوالے سے، مذہبی حوالے سے بھی بڑا مزہ آیا یونس صاحب آپ کو. تو دوستو، یونس صاحب سے باتیں چل رہی ہیں اور جیسا کہ ابھی بلدیاتی نظام میں یونس صاحب چیئرمین، وائس چیئرمین اور کاؤنسلر بھی رہے ہیں، تو ابھی یونس صاحب سے پوچھیں گے یونس صاحب اس الیکشن میں آپ امیدوار ہیں یا نہیں ہیں تو کیوں، نہیں ہے تو پھر بھی کیوں؟ یہ آپ نے بہت مشکل سوال کر دیا مجھ سے کہ یہ جو ہے تو اب دیکھیں، سب سے بڑا تو ذہن میں یہ ہے کہ بھائی نئے لوگ آئیں اور وہ آ کر کے جو ہے سنبھالے باغدور کو. اور یہ زمانے کا دستور ہے کہ جب ایک تصویر پرانی ہو جاتی ہے تو اس کی جگہ نئی تصویر لگتی ہے. ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو ہمارے یہاں بلدیہ میں جو ہے تو پاور لیس جو ادارہ ہے اس میں چاہتا ہوں کہ وہ یا تو اس سے دور کنارہ کشی اختیار کر جائے. اگر ہم لوگوں کے مسائل، بلدیاتی مسائل حل نہیں کر سکتے تو پھر بیکار ایسے کونسل میں اپنے آپ کو اس میں شامل کرنا. دوسری بات ہے تو تھوڑا سا تلخ حقیقت مگر ہے حقیقت ہے کہ میں نے جب اس سیٹ پر بیٹھا تو میں نے نہ رنگ دیکھا، نہ نسل دیکھی، نہ ذات دیکھی، نہ برادری دیکھی، نہ پارٹی دیکھی. اور پارٹی کو، دوسرے لوگوں کو، ذات برادری کو صرف صاف طور پہ یہ کہا کہ بھائی ویسے تو میں آپ کو بھائی ہوں برادری کے حوالے سے بھی اور پارٹی کے ہر حوالے سے. مگر جس وقت میں اپنی سیٹ پر بیٹھوں گا تو میرے لیے صرف رائٹ اور رانگ کی بنیاد پہ فیصلہ کرنا. تو وہی میرا اصول رہا. اس میں تکلیف بھی آئی، اس میں سب کچھ، آج بھی وہی میری بنیاد ہے. دوسری بات ایک اور ہے جو کہ بہت تلخ حقیقت ہے کہ ایک زمانے میں جب ہم لوگوں کے لیے کام کرتے تھے نا تو وہ ہمیں
सन्नी में से मोड कहते हैं ना, हाँ हाँ तो हमें उसकी तरफ से वो मिलता था। हमें और कुछ नहीं, तो 2 अल्फाज अच्छे मिलते थे कि आपने अच्छा काम किया, उस चीज़ का भी फुकदान है। 10 काम अगर आपने किसी के कर दिए, तो उसमें से एक काम कोई अगर रह गया है, तो हमारे भाई उसमें सिर्फ उसका जिक्र करते हैं जो काम रह गया। दोस्तों, जैसा कि आज की जो हमारी शख्सियत मोहम्मद यूनुस साहब, उनसे बहुत बातें हुई, मजहबी हुई, लोकल गवर्नमेंट पर हुई, आम बातें जो एक इंसान की होती हैं, अपने दर्द दुख भी होते हैं। जो आदमी खिदमत करता है, अगर उसको उसकी वो नहीं मिलती है तो ज़ाहिर ही दिल तो कुछ कहता है। तो दोस्तों, अभी वक्त हुआ है आपसे इजाज़त लेने का, लेकिन इजाज़त लेने से पहले आपको ये रिक्वेस्ट करेंगे कि हमारे एंटरटेनमेंट हासिल को जो हमारे चैनल है उसको सब्सक्राइब करें, और जो लाल बटन आ रहा है बेल का, उसको ज़रूर दबाएं, और अपनी राय ज़रूर दें, और इसको जितना हो सके शेयर करें। आपकी बड़ी मेहरबानी। जो आपने अभी इंशाल्लाह आपको और भी कुछ ऐसे इंटरव्यू हम सुनाएंगे, और ऐसी शख्सियत इंटरव्यू लेंगे जो आपको अच्छा लगेगा। इस वक्त हुसैन कास के लिए को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।